أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تعالى في القرآن المجيد والقرآن الحميد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما آمين رب العالمين تمام تعریف ہے بزرگی بڑائی کی رعایت سے غالب مولا کے لیے جو تمام جہانوں کا پالا ہاں مدبر مشکل کشا حاجت روا جس کی ذات میں کوئی شکوا نہیں جس کی دانش میں کوئی شکایت نہیں اگر خطا سے لارہی بیٹھے درود و سلام محبت وحی کتاب حکمت کے مالک صاحب تاج و معراج و براق صلی اللہ علیہ وسلم سلام اس پر کہ جس کی سنگ پاروں نے گواہی دی سلام اس پر کہ جس کی چاند تاروں نے گواہی دی درود اس پر کہ جس کی زندگی رحمت ہی رحمت ہے درود اس پر کہ جس کا تذکرہ آئین عبادت ہے اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید بزرگوں اور عزیز نوجوان ساتھیوں جمعہ مسلمانوں کے لیے ایک بہترین اور مقدس دن ہے جمعہ دعاؤں کے قبولیت کا دن ہے دعا جمعہ ایمان کی حرارت کو بڑھانے کا دن ہے جمعہ ایک دوسرے سے خیر سگالی سے ملنے کا دن ہے جمعہ اللہ اس کے رسول کی باتوں کو سن کر دنیا میں پھیلانے کا دن ہے ایزان محترم ہم تمام محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امتی اس میں کوئی شک نہیں اللہ رب العزت نے نبی کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بات آئی آپ کی زندگی کی بات آئی تو سورہ احزاب میں اللہ رب العزت نے کہا اے لوگوں تمہارے لیے نبی کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے الحمدللہ یہ بات تو سمجھ میں آ گئی کہ نبی کی زندگی ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے لیکن ہم نے کیا سمجھا ہے ہم کیا سمجھتے ہیں کہ میں اگر تاجر ہوں تو صرف تجارت میں رہ کر نبی کی زندگی کو نمونہ بنا لوں گا اگر میں باپ ہوں تو میں باپ رہ کر کے اپنی زندگی کو جو ہے نا نبی کی زندگی کا نمونہ بنا لوں گا اگر میں بھائی ہوں تو بھائی کی زندگی جی کر کے میں نبی کی زندگی کو نمونہ بنا لوں گا غرض کہنے کا مقصد یہ ہے عزیزان محترم کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زندگی کا ایک شعبہ ہمارے لیے نمونہ نہیں بلکہ باپ ہے تب بھی نمونہ بھائی ہے تب بھی نمونہ پڑوسی ہے تب بھی نمونہ تاجر ہے تب بھی نمونہ عالم ہے تب بھی نمونہ خطیب ہے تب بھی نمونہ ہر نمونے میں نبی کی زندگی کو مجھے اور آپ کو لانا ہے اور اس دنیا میں بھی کامیابی حاصل کرنی ہے اور آخرت میں بھی کامیابی حاصل کرنی ہے اس لیے کہہ رہا ہوں دوستو کہ ہم نے اپنی زندگی کو اپنی مرضی کے مطابق تراش لیا ہم نے اپنی زندگی کے جینے کے شعبے کو اپنی زندگی کے مطابق اپنی سوچ اور فکر کے مطابق کر لیا نہ کہ اسلام کی مرضی کے مطابق کر لیا یاد رکھنا عزیزان محترم اللہ رب العزت نے اس امت پر عورتوں اور مردوں پر پڑھے لکھے اور ان پڑھوں پر گولے اور کالوں پر ہر امتی پر ایک بھاری اور بڑی ذمہ داری اللہ رب العزت نے عائد کی ہے وہ شعبے کو میں اور آپ بلا بیٹھے ہم نے کبھی اس طرف توجہ نہیں کی یا ہم نے کبھی اس طرف توجہ کرنے کی کوشش کی نہ اس طرف ہم نے کبھی اپنے ذہن کو لے جایا انسان کی زندگی میں 24 گھنٹے ملتے ہیں روز ایک دن کی زندگی میں
انسان کو 24 گھنٹے ضرور ملتے ہیں لیکن 24 گھنٹہ کا انسان کر کیا رہا ہے؟ 8 گھنٹے سونے میں گزار رہا ہے، 12 گھنٹے کام میں گزار رہا ہے، 20 گھنٹے کا حساب اس کے پاس موجود ہو گیا، بچے اس کے پاس 4 گھنٹے میں انسان عبادت بھی کر رہا ہے، کھانا پینا بھی کر رہا ہے، بچوں کو اسکول کو چھوڑ بھی رہا ہے، لا بھی رہا ہے، تجارت بھی کر رہا ہے، یہ 2 گھنٹے کی روز کی زندگی اس کی ہو گئی، 22 گھنٹے اس کی زندگی میں مکمل ہو گئے، اب بچے اس کے پاس 2 گھنٹے، ان 2 گھنٹوں کا میں روز کیا کر رہا ہوں، اس کا حساب مجھے اور آپ کو لینا ہے۔ یہ 2 گھنٹے کی زندگی میرے اور آپ کی جو گزر رہی ہے، یہ 2 گھنٹے میں جو بیجا اسراف میں کر رہا ہوں، یا انسٹاگرام میں میری زندگی ہے، یا میوزیکل میں میری زندگی ہے، یا فیس بک پہ میری زندگی ہے، یا واٹس ایپ کی چیٹنگ میں میری زندگی ہے، یا تو کوئی من پسند چیز ہے یوٹیوب پر دیکھنے کی میری زندگی ہے۔ میں نے اپنی زندگی کے مقصد کو اسلام سے ہٹا کر کے اپنی سوچ اور فکر کے مطابق جب میں نے لا لیا تو اللہ رب العزت ہماری جڑوں کو پوری دنیا سے اکھاڑ دیا۔ یاد رکھنا ہے آج یہ عالم میرا اور آپ کا کر دیا گیا ہے کہ جہاں مسلمان کا نام آ جاتا ہے وہاں کراہیت کی نظر سے دیکھا جاتا ہے، جہاں مسلمان کی بات آ جاتی ہے وہاں بیزاری کا معاملہ پیش کر دیا جاتا ہے۔ کیوں عزیزان محترم، کیا وجوہات ہو سکتی ہیں اس کی؟ میں نے اور آپ نے کبھی غور و فکر نہیں کیا کہ ہماری زندگی کا ایک اہم ترین شعبہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ایک اہم ترین شعبہ، صحابہ کرام کی زندگی کا ایک اہم ترین شعبہ، جس کو میں نے اور آپ نے جو ہے نا ایک ٹھنڈے بکسے میں ڈال کر کہا یہ ذمہ داری تو مجھ سے نہیں ہونے والی ہے، ہاں دعوت میں کھانے کا معاملہ ہو حاضر ہو جاؤں گا، ناچنے کا معاملہ ہو حاضر ہو جاؤں گا، سیر و تفریح کا معاملہ ہو حاضر ہو جاؤں گا، کہیں بیٹھ کے گپ شپ مارنا ہے وہاں پر حاضر ہو جاؤں گا، لیکن یہ شعبے جی میں بات کرنے آپ سے جا رہا ہوں وہ شعبہ ہے دعوت اور تبلیغ کا شعبہ۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہفتے میں ایک مرتبہ کسی ایک عالم کو بلا لیا جائے اور سب لوگوں کو بٹھا لیا جائے اور وہاں سے بات سمجھا دی جائے، بول دیا جائے، تو میں نے اپنی زندگی سے وہ شعبے کو مکمل کر لیا جو اللہ نے آسمان سے نازل کیا، جو نبی کی زندگی کا ایک اہم ترین شعبہ تھا۔ اگر میں یہ سمجھ رہا ہوں تو میں نے قرآن اور حدیث کو سمجھا نہیں پہلی بار، نبی کی سیرت مبارکہ پر میری نظر گئی نہیں پہلی بار۔ آؤ آج ارشاد اللہ العزیز چند چھلکیاں دیکھتے ہیں، چند واقعات دیکھتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دعوت اور تبلیغ کو کتنی اہمیت دی، اور پھر یہی وہ دعوت اور تبلیغ کا معاملہ تھا جس کی وجہ سے مکے کی سرزمین پر لوگ دھیرے دھیرے کشاں با کشاں اسلام کے چمن کو ہرا بھرا کر رہے تھے، اپنی جانوں کا نذرانہ دے کر، اپنی بھوک اور پیاس کو برداشت کر کے، اپنے جسم سے کپڑوں کو پھڑوا کر کے، اپنے جسم میں برچیوں کو دھسا کر کے، اپنے جسم کو تلواروں سے کٹوا کر کے، اپنے آپ کو اسلام کے حوالے کرتے ہوئے دعوت و تبلیغ کا جو مشن تھا اس کو جاری و ساری جب کرتے ہیں تو معمولی 23 سالہ دور نبوت، 23 سالہ دور نبوت کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری خطبہ جب دے رہے تھے تو 1,40,000 صحابہ کا مجموعہ موجود تھا۔ آج اسلام مکمل ہوا 1400 برس ہو گئے، اسلام کو مکمل ہوئے 1400 برس کا عرصہ گزر گیا، 1450 برس کا عرصہ گزر گیا، لیکن ذرا مجھے ٹھنڈے دل سے جواب دینا دوستو، اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر کے جواب دینا کہ محلے میں رہنے والا اشوک کیا اسلام سے واقف ہے؟ محلے میں رہنے والی گیتا یا سنیتا کو ہم نے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی سیرت بتائی ہے کہ ہم مسلمان کیوں ہیں کا نعرہ بلند کیا ہے، ہم نے جو ہے جنت میں کون جائے گا کی بات لوگوں کے سامنے ہم نے رکھی ہے، جہنم کس کے لیے بنائی گئی ہے ہم نے رکھا ہے، ہر کس نے عزیزان محترم، بس صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے، عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے، میں نے زندگی کو یہ سمجھ لیا کہ آپ 200 کمایا تو کل 500 کماؤں گا، ایک پلاٹ خریدا تھا دوسرا خرید کر گھر بناؤں گا، دو گھر کرایے پر جائیں گے تو کرایہ اچھا آئے گا، آرام کی زندگی میری گزرے گی، میں نے تو یہ سوچ کر کے اپنی زندگی کو گزارا ہے۔ دعوت اور تبلیغ کے مشن کا میں نے اور آپ نے ٹھنڈے بکسے میں ڈال دیا، کیا کہوں عزیزان محترم، اتنا بڑا المیہ اور جہاں سے دعوت اور تبلیغ کا کام ختم ہو جاتا ہے وہاں پر عذاب کا آنا لازم بن جاتا ہے، جہاں سے دعوت اور تبلیغ کا کام رک جاتا ہے، روک دیا جاتا ہے، وہاں پر بلیات کا آنا لازم ہو جاتا ہے۔ آج
شدید ضرورت ہے عزیزان محترم، میرے بزرگوں، میرے عزیز نوجوان ساتھیوں، تمام لوگوں کی ضرورت ہے یار کہ اسلام کے لیے اپنے آپ کو وقت کروا، روزانہ ایک گھنٹہ صحیح اسلام کے لیے لگانے والے بن جاوا، اسلام کے لیے دو گھنٹے صحیح اسلام کے لیے لگانے والے بن جاوا، پیسے سے اسلام کی مدد کرو، علم سے اسلام کی مدد کرو، وقت سے اسلام کی مدد کرو۔ یاد رکھنا عزیزان محترم، یاد رکھنا اس ملک پر ہمارے حکمرانوں نے 1000 سال کی حکمرانی کی تھی، 1000 سال کی حکمرانی معمولی بات نہیں ہوتی۔ عزیزان محترم، اس ملک کو جینے کا سلیقہ ہم نے سکھایا، کپڑے پہننے کی تہذیب ہم نے سکھائی، شادی بیاہ کے معاملات ہم نے سکھائے، جینے اور مرنے کا طریقہ ہم نے سکھایا، تجارت کے گر ہم نے سکھایا، بنجر زمین کو ہم نے اس 1000 سال کے اندر سونے کی چڑیا ہم نے بنا دیا۔ لیکن کیا انجام ہوا ہمارا؟ ہمارا انجام کیا ہوا کہ آج یہ ملک مجھ سے اور آپ سے بیگانہ بنایا جا رہا ہے، یہ ملک مجھ سے اور آپ سے عجیب سا جو نا سوال کر رہا ہے کہ تم اس ملک کے ہو یا نہیں ہو، تمہارا مقام کیا ہے اس ملک کے اندر، یہ سوال کیوں پیدا ہو رہا ہے کہ وہ 1000 سال کی حکمرانی میں ہم نے مندر ضرور بنوائے، ہم نے سومنات کو ضرور بنوایا، ہم نے جو نا بہت بڑی بڑی مناظر کو مجھ سے اسلام کے خزانے کو پیسے دے کر کے ہم نے بنائے، مساجد ہم نے بنائے، لیکن ہمارے ان لوگوں نے دعوت اور تبلیغ کے شعبے کو انجام نہیں دیا، لوگوں تک اسلام کیا ہے نہیں بتایا، قرآن کا تراجم کرتے ہوئے ظاہر زبانوں میں ترجمے کرتے ہوئے لوگوں تک قرآن کی تعلیم کو ہم نے نہیں پہنچایا، نبی کی سیرت مبارکہ کو لوگوں تک نہیں پہنچایا۔ جب یہ کام ہم کرنا چھوڑ دیے تو 1000 سال کا وقت جو نہ لگا، ہماری حکمران دھیرے دھیرے کر کے تل تل کرتے ہوئے تڑپتے تڑپتے ہمارے ہاتھوں سے حکمرانی کو چھین لیا گیا، اور جو حاکم یہ قوم تھی ان کو غلام اور نوکر بنا دیا گیا، ان کو منڈی پر ماؤس بیچنے پر مجبور کر دیا گیا، چپل کی دکان لگا کر چپل بیچنے پر مجبور کر دیا گیا، عورتوں کو ہاتھیں پھیلا کر بھیک مانگنے پر مجبور کر دیا گیا، بچوں سے تعلیم نظام کو ختم کر دیا گیا۔ کیوں عزیزان محترم؟ اسی کی بنیاد پر کہ ہم نے غیروں کو اسلام کی تعلیمات سے روشناس نہیں کروایا، ہم نے اسلام کی تعلیمات کو غیروں تک پہنچایا نہیں، ہم نے اسلام کی تعلیمات کو لوگوں تک دیا نہیں۔ ارے میں خود جاننے والا نہیں ہوں تو کیا بھلا لوگوں کو میں بتا سکتا ہوں؟ غور کرو عزیزان محترم، ایک وہ وقت بھی تھا، آج تمہارے پاس تمام سہولتیں موجود ہیں، آج تمہارے پاس تمام سہولیات کی زندگی موجود ہے، آج تمہارے گھر میں 30 دن کا کھانا موجود ہے، جیب میں تمہارے پیسے موجود ہے، رفتار سے جانے والی گاڑی تمہارے پاس موجود ہے، پیر میں پہننے کے لیے تمہارے پاس چپل موجود ہے، بدن کو ڈھانکنے کے لیے عالیشان کپڑے تمہارے پاس موجود ہے۔ لیکن اس وقت کو بھی یاد کرنا جب میرے اور آپ کے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے ان کائناتوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا تھا، محمد رسول اللہ کا نعرہ اللہ نے بلند کر کے کہا، اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت کی صبح تک کوئی آدمی محمد بن عبداللہ نہیں کہے گا، آپ کا نام جب بھی آئے گا تو رسول اللہ ضرور کہے گا، محمد رسول اللہ کے نام سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جانے جاتے رہے، پہچانے جاتے رہے۔ اللہ رب عزت نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے کاندھوں پر ایک بھاری اور بڑا بوجھ ڈالا، اور سورہ مدثر کی ابتدائی آیتیں دے کر کے اللہ کہنے لگا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نبوت کا مطلب گھر میں بیٹھنا نہیں ہوتا، نبوت کا مطلب دنیا کمانا نہیں ہوتا، نبوت کا مطلب بیکار کی باتیں کرنا نہیں ہوتا، نبوت کا مطلب ہوتا ہے کہ انسانوں کو برائی سے بچایا جائے، اچھائی کی طرف ان کو لایا جائے، کہ معبودان باطل کو چھڑایا جائے، ایک اللہ کی عبادت کی جائے، مجھ کو رسول مانا جائے، اللہ کی کتاب کے مطابق زندگی گزاری جائے، یہ شعبوں کو مکمل کرنے کا نام نبوت ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دھیرے دھیرے کشاں بکشاں انسانیت کے سامنے پیغام دل نشین رکھ رہے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا پیغام رکھ رہے ہیں۔ لوگ انگلیوں پر گنے جانے والے مسلمان، انگلیوں پر گنے جانے والے انسان جو کل تک بت پرستی کے اندر تھے، خاندانی منصوبہ بندی کے نظام کو لے کر چلنے والے تھے، آج وہ لوگ اسلام کے آغوش میں پناہ لے رہے ہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی بن کر مکے کی سرزمین پر وہ دردناک زندگی گزار رہے ہیں۔ آج کے یہ حالات ہمارے کچھ نہیں ہے، اس وقت کے حالات بڑے دردناک تھے۔ میرے اور آپ کیا کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ماں خدیجہ رضی اللہ عنہا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے حجرے سے نکلتے ہیں اور بازار کا رخ کرتے ہیں اور جا کر لوگوں کو اسلام کی بات بتاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ قل لا الہ الا اللہ تفلحون، اللہ اکبر۔ کبھی یہ جرات میں نہیں تھی عزیزان محترم
کبھی یہ جرات میں نے نہیں کی, کبھی یہ فکر میں نے نہیں کی انسانیت کی کہ کس طریقے سے اسلام کی بات لوگوں تک پہنچائی جائے, کس طریقے سے اسلام کی بات لوگوں تک سامنے رکھی جائے, کس طریقے سے لوگوں کے سامنے ایک اللہ کی جو ہے عبادت کا طریقہ رکھا جائے. میں نے آج تک یہ کوشش نہیں کی جس کی بنیاد پر حالات میرے اور آپ کے سامنے ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بازار میں موجود ہیں, گرما کا موسم, عرب کی گرمی, چلچلاتی دھوپ, ریت گرم گرم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بازار میں کھڑے ہو کر لوگوں سے کہہ رہے ہیں کہ اے لوگوں آؤ ایک اللہ کی عبادت کی طرف, ایک اللہ کو ماننے کی طرف اور مجھ کو رسول اللہ ماننے کی طرف, کامیاب ہو جاؤ گے, دنیا تمہارے قدموں میں ڈال دی جائے گی, کامیاب ہو جاؤ گے, آخرت میں تمہارا سر بلند ہو جائے گا. لوگوں نے یہ بات سنی تو ابو جہل کو معلوم ہوا, ابو جہل اپنے ساتھیوں کے ساتھ نبی کے طرف دوڑ پڑا اور آ کر کے الفاظ کو سنتا ہے, لوگوں کی طرف گھراتے ہوئے دیکھتا ہے اور زمین کی طرف چھٹتا ہے اور گرم گرم ریت لیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے چہرے نور پر بھر دیا اور مرنے لگا اور سر میں گرم گرم ریت بھر دی. نبی کے چہرے پر زخم کے آثار نمودار ہے, گرم گرم تیل سر میں ڈالنے سے سر پوری طریقے سے جھلسا ہوا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑے کو گرد آلود کیا گیا. میرے رات کیا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پلٹتے ہیں, خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کا رخ کرتے ہیں, دھیرے دھیرے اپنی بیوی کے قریب آتے ہیں اور گھر کی طرف آتے ہیں. بیوی نے اس منظر کو دیکھا اور کہا آئے دشمنوں, میرا شوہر, میرا سلطان, میرا نبی, تمہارا کیا بگاڑا تھا, کیوں اس کا نقصان چاہتے ہو؟ اللہ کے نبی سے کہا جاتا ہے کیا تم کچھ دیر کے لیے آرام کرو, میں پانی گرم کر کے لاتی ہوں, گرم پانی میں کپڑا ڈالوں گی اور اس سے تمہارے زخموں کو صاف کروں گی, سر میں بھری ہوئی ریت کو میں نکالوں گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بستر پر لیٹے ہوئے ہیں, امت کی ماں پانی گرم کر رہی ہے. آج کے جیسا نہیں تھا کہ ہیٹر لگا دیا جائے پانی گرم کر لیا جائے, ایسا تو نہیں تھا گیس چالو کر لی جائے پانی گرم کر لیا جائے, پتھر سے پتھر کو رگڑ کر آگ بنانے والی بات تھی. امت کی ماں پانی کو گرم کرنے میں لگی ہوئی ہے, اللہ کے نبی کرا رہے ہیں لیٹے ہوئے ہیں اپنی جگہ کے اوپر. کچھ لوگ دوڑتے دوڑتے آئے اور آ کر کے دستک دی اور آواز دی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تو کون ہے؟ تو لوگوں نے کہا اے محمد, اے ہمارے نبی, ہم لوگ ہیں فلاں فلاں لوگ, آپ سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں, اجازت دی گئی, اندر داخل ہوتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بستر پر لیٹے ہوئے ہیں, لوگ کہتے ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اے ہمارے رسول, ہمارے نبی, کچھ لوگ شام کی سرزمین سے دعوتی تجارتی خاطرہ لے کر کے آئے ہیں اور تجارت کا مال لے کر کے بیچنے کے لیے آئے ہیں. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اٹھ کر کھڑے ہو جائیے, ان لوگوں تک آپ پہنچ جائیں گے تاکہ ان تک اسلام کی بات پہنچ جائے, تاکہ ان تک لا الہ الا اللہ کا پیغام پہنچ جائے, تاکہ آپ کی رسالت کی بات ان تک پہنچ جائے. کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ یہاں تجارت کرنے اور چلے جائے پھر ہماری ان سے ملاقات ہو یا نہ ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابھی آئے ہیں تھکے مارے, دشمنوں کے نظر سے بچ کر آئے ہیں, زخموں کے آثار صاف طور پر ہیں, سر میں ریت بھری ہوئی ہے, کپڑے گرد آلود ہیں, بستر پر روی لیٹے سوچ رہے ہیں کہ اٹھنا چاہتے ہیں. امت کی ماں جب سنتی ہے تو کہتی ہے اے میرے سردار اٹھ کر بیٹھ جائیے, یہ جو زخم جسم کے نظر آ رہے ہیں, یہ گرم جو سر کی نظر آ رہی ہے, یہ آج نہیں تو کل نکل جائے گی, آنے والا قافلہ جو ہے ان سے شاید ہماری ملاقات دوبارہ نہ ہونے پائے, ابھی آپ جائیے اور ان تک اسلام کی بات کو پہنچا کر کے آئیے, جو اللہ نے حکم دیا ہے وہ پیغام دل نشین تک رکھ کر کے آئیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے زخموں کی پرواہ کیے بغیر, اپنے درد کو پرواہ کیے بغیر, اپنے جو ہے جسم پر لگی ہوئی ریت کو جو ہے نا پرواہ کیے بغیر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھتے ہیں اور لوگوں کے درمیان میں جاتے ہیں اور ان شام سے آنے والے قافلے کو وہ پیغام دل نشین سمجھاتے ہیں کہ قول لا الہ الا اللہ تفلحون, کہہ دو اے لوگوں نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے, کامیاب ہو جاؤ گے. ذرا اس واقعے سے میں نے اور آپ نے کیا درس لیا؟ دوستو آج میں آرام کے بستر پر سویا ہوا ہوں, آج میرے گھر میں اے سی لگی ہوئی ہے, آج میرے گھر میں فین لگا ہوا ہے, آج میں نرم بستر پر سو رہا ہوں, لچھی پلیٹوں میں کھانا کھا رہا ہوں, اپنی من پسند کی غذا کھا رہا ہوں, لیکن کیا میں نے نبی کی اس سنت کو مکمل کرنے کا بیڑا اٹھایا ہے؟ کیا میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس طریقہ کار کو استعمال کر کے دنیا تک اسلام کو پہنچانے کی ذمہ داری قبول کی ہے؟ ہر کس نے دوستو آج یہ ذمہ داری سے میں منہ موڑا ہوا نظر آتا
आज इस जिम्मेदारी से मैं घेरा हुआ नजर आता हूँ, आज इस जिम्मेदारी से मैं दूर भागता हुआ नजर आता हूँ। जब कभी इस्लाम का काम आता है, जब कभी इस्लाम के काम के लिए बुलाया जाता है, उसी वक्त मुझे घर में कोई काम आ जाता है, या कोई बीमार पड़ जाता है, या मैं शहर से दूर होता हूँ, ये कहते हुए टाल देता हूँ बात को। आना तो चाह रहा था जरूर, किसी काम से शहर से बाहर गया था, नहीं आ सकता। अभी अभी माँ की तबीयत खराब थी, दवा खाना ले जाना है, या कुछ मेहमान घर में आए हैं, बाद में फिर देखूंगा। नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक या रसूलल्लाह, ये जो तरीकेकार हमारे अंदर पैदा हुआ दोस्तों, आज मुझको तबाही के दहाने पर लेकर के आ गया, आज मुझको तबाही के दहाने पर लेकर के आ गया। उसके बावजूद मेरे अंदर की जिम्मेदारी का एहसास पैदा नहीं हुआ, उसके बावजूद मेरी हमियत जागती नहीं है, उसके बावजूद मैं इस्लाम से मोहब्बत नहीं करता। कि आज मेरे पास वक्त है, आज मेरे पास माल है, आज मेरे पास घर है, कल हो सकता है नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक या रसूलल्लाह वो वक्त ना आए, और इंशाअल्लाह हमारे लिए नहीं देंगे इंशाअल्लाह। लेकिन याद रखना सारे मोहतरम, कल हालात बदल जाए और कहा जाए कि ये तुम्हारी प्रॉपर्टी तुम्हारी नहीं है, तुम्हें डिटेंशन सेंटर में जाना पड़ेगा, तुमको जेल खाने की सोबत बर्दाश्त करनी पड़ेगी, तमाम तुम्हारी सहूलियात को छीन लिया जाएगा, उस वक्त में क्या करोगे नसीदाने मोहतरम? उस वक्त में कहोगे कि अल्लाह थोड़ा मौका दे, दावत का काम मैं कर लूंगा? नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक या रसूलल्लाह। आज उठ करके खड़े होना है दोस्तों, इस्लाम के लिए खड़े होना है, इंसानियत के लिए खड़े होना है, मुल्क के लिए खड़े होना है। जब जब मुसलमानों ने गफलत की नींद सोई, वहां वहां पर अल्लाह ताला हमेशा से मुसलमानों पर जो था सुल्म मतभेद करने वालों को भेज दिया है, और जहां जहां मुसलमान जागता है, फिक्र करता है इंसानियत की, अल्लाह की मदद और नुसरत आसमान से जरूर आती है। आज वक्त है मेरे अजीज नौजवान साथियों, आज वक्त है मेरे बुजुर्गों, आज वक्त है मेरी माँ बहनों, आज वक्त है मेरे प्यारे भाइयों, की आज मुझे और आपको खड़े होना है और इस्लाम के परचम को बुलंद करना है। कुरान की तालीमात क्या है, इंसानियत को बताना है, मेरे नबी की सीरत मुबारका क्या है, इस्लाम को बताना है, जिसकी बुनियाद पर मैं और आप मुसलमान कहलाने के हकदार बन सकते हैं दोस्तों। तो नाचे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, खालिक कायनात ने, मालिक अर्ज़ुस समा ने, कुरान के अंदर जितने अहकामात मेरे और आपके नाम किए हैं, मैं पढ़ता जरूर हूं कुरान को, लेकिन अपने मतलब के लिए पढ़ता है, अपनी इस्लाह और अपनी कामयाबी के लिए अगर कुरान पढ़ा जाता तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो कुरान की खुशबू से हर तबहा बहतर हो जाता। कुरान उसी का नाम है दोस्तों, नबी के दौर में बड़े बड़े जालिम हुक्मरान जालिम लोग कुरान के कलिमात को सुनते तो कुछ लोग देखकर नबी की आगोश में पनाह ले लेते, लेकिन आज क्या मामला है कि आज मेरे और आपकी सफों में इंतजार आ गया। क्यों? कि मैंने कुरान को रमजान में सुनने का आदि बन गया, पढ़ने का आदि नहीं बना। कहा ज्यादा कुरान पढ़ी जाती है, कौन तेज कुरान पढ़ाते हैं, कौन कम कुरान पढ़ाते हैं, जल्दी तरावी कहां खत्म होती है, ये तो मेरा नजरिया हो गया। आज तरावी में कुरान सुना तो फिर आने वाले 24 घंटे के बाद कुरान सुनूंगा, कुरान को समझूंगा और पढ़ूंगा। यह हाल हमने बना लिया अपना, जिंदगियों से कुरान के नूर को दूर कर दिया मैंने और आपने, जिंदगी से कुरान के अल्फाज को दूर कर दिया मैंने और आपने, इसीलिए कुरान का एहसास मेरे दिलों से खत्म हो गया, कुरान की हुर्मत और अहमियत मेरे दिलों से खत्म हो गई। अल्लाह बेहतरीन तरीके से, सुलझे हुए तरीके से मुझे और आपको एजाज से नवाजा, एजाज एक तमगा, एक तोहफा दिया। दुनिया में जितने नबी आए थे उन तमाम की उम्मतों को अल्लाह ने वो तमगा नहीं दिया, वो तोहफा नहीं दिया, वो मिडिल नहीं दिया, वो एजाज नहीं दिया जो नबी की उम्मत मुझे और आपको अल्लाह ने दिया है। वो एजाज क्या है, कभी कुरान के अल्फाज में पढ़कर देखना दोस्तों। सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 की आयत नंबर 110 मुझे और आपको उभारती है, मुझे और आपको जज्बा दिलाती है, मुझे और आपको एहसास दिलाती है, बशर्ते कि मैं कुरान को कुरान समझकर और कुरान से नसीहत हासिल करने के लिए पढ़ू। जब जाकर के बात बंद करके आएगी, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, ये ऐसे जचे तुले नबे अल्फाज है कि दिल में खुशी का एहसास पैदा कर देते हैं, अल्लाह से मोहब्बत बढ़ जाती है, नबी से ताल्लुक गहरा हो जाता है, इंसानियत की फिक्र शुरू हो जाती है। इन अल्फाज के जरिए से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने किसी एक तबके को नहीं कहा, क्या उलमा का तबका खैर उम्मत है नहीं कहा, क्या जो अनपढ़ है वह खैर उम्मत है नहीं कहा, जो हाथ
حافظ ہیں خیر امت نہیں کہا بلکہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے پڑھنے والوں کے نام پیغام کیا. 1450 برس سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا قرآن میں الفاظ محفوظ کر دیے گئے لیکن میں پڑھنے سے قاصر ہوں. میں کب پڑھاؤں گا قرآن؟ ذرا اپنے دل سے سوال کرنا کروں. کیا آج جمعے کے دن میں نے سورہ کہف پڑھ کر مسجد کو آیا ہے؟ کیا میں نے مسجد میں آ کر سورہ کہف پڑھا ہے؟ یا صبح کے فجر کے بعد میں نے سورہ کہف پڑھا ہے؟ یا جو ہے میں نے کبھی سورہ سجدہ فجر کی نماز میں پڑھا ہے؟ یہ تمام تر چیزیں ہیں دوستو جو آج مجھے ان سے لگاؤ پیدا کرنا ہے. یہ تمام چیزوں کو چھوڑ دیا اور اللہ سے لو لگانے بیٹھ گیا کہ اللہ میں قرآن نہیں پڑھ سکتا آتا ہے مگر, قرآن سمجھ نہیں سکتا آتا ہے مگر, میری دعا تو قبول کر لے گا. احسان کر دیا اللہ پر, احسان کر دیا اللہ پر. اللہ رب العزت نے کلام اللہ کے اندر جو جو الفاظ محفوظ کیے ہیں ان الفاظ میں جائزہ لو دوستو. اللہ تعالیٰ مجھ سے اور آپ سے تمام دنیا کے مسلمانوں سے ایک بہترین بات کہتا ہے, کنتم خیر امتی. تم سارے کے سارے, ایک دو تین نہیں, گورا اور کالا نہیں, لمبا اور چھوٹا نہیں, پڑھا لکھا یا انپڑھ نہیں, ہر ایک کے لیے ذمہ داری کا احساس دلا کر اللہ نے کہا کہ تم سارے کے سارے ایمان والے خیر امت ہو. اللہ اکبر. جو خیر امت ہو کیا وہ دوسروں کو نقصان پہنچا سکتی ہے؟ جو خیر امت ہو کیا وہ کسی کا خون بہا سکتی ہے؟ ارے ذرا غور تو کرو عزیزان محترم, اسلام کے نام پر اسلامی دہشت گردی کا لیبل لگا دیا گیا. تم جواب دینے سے خاسر رہے اس کے, تم جواب دینے سے خاسر رہے اس کے. اسلام امن کا نام ہے اور دہشت گردی وہ کیسے پھیلا سکتا ہے؟ تم نے کبھی ضرورت نہیں کی ایسے باتوں کے جواب دینے کی. عزیزان محترم, وہ اسلام جو لوگوں کے خیر خواہی سکھاتا ہے, وہ اسلام جو لوگوں سے محبت کرنا سکھاتا ہے, وہ اسلام جو وضو کا پانی کم استعمال کرنے کا طریقہ سکھاتا ہے, وضو میں بھی پانی جو ہوتا ہے کم استعمال کرنے کا طریقہ وہ اسلام سکھاتا ہے, تو کیا بھلا وہ اسلام کسی کا پورے نام بہا سکتا ہے؟ نہیں بہا سکتا دوستو. لیکن آج کے الزام لگا دیا گیا, آج کے اسلام کو بدنام کر دیا گیا. میں اپنے کمائی میں رہ گیا, میں اپنے دعوتوں میں رہ گیا, میں اپنے کھانے میں رہ گیا, میں اپنی تجارت میں رہ گیا. میں نے ڈنگے کی چوٹ پر یہ بات کہنے کی ضرورت نہیں کی کہ ظالموں ہمارے نبی کے 23 سالہ دور نبوت کو اٹھا کر کبھی دیکھ لینا. تو اگر تم پڑھ نہیں سکتے تو ہم سنانے کے لیے تیار ہے. جس دن سے نبی کو نبوت کی ذمہ داری دی گئی تھی, نبی کی آخری موت کا دن آپ دیکھنا اگر چاہتے ہو تو وہ دنوں کو گن لینا, دیکھ لینا. نبی نے کبھی کسی کے لیے زحمت نہیں کی, نبی نے کسی کے لیے نقصان نہیں اٹھانا ہے, نقصان نہیں کیا, نبی نے کسی کو بد دعا نہیں دی. کیا معاملہ تھا عزیزان محترم؟ آج اسی اسلام کے اوپر دہشت گردی کا لیول آ گیا اور میں خیر امت کہلانے کا حقدار بنتے بنتے رہ گیا. اس لیے کہ خیر امت اگر ہوتا ہے ہم تو پوری دنیا سے لڑ اور بھیڑ جاتے اور کہتے کہ ظالموں کے الفاظ کو واپس لینا, کوئی مسلمان دہشت گرد ہرگز نہیں ہو سکتا. کیا دیا ہے جواب؟ ضرورت تھی تم نے کبھی اس بات کو جواب دینے کی؟ نہیں کیے. ظالم محترم, الزام پہ الزامات میرے نبی کی زندگی پر آتے رہے. رجیلا رسول کتاب میرے نبی کی زندگی پر لکھ دی گئی اور میرے نبی پر نعوذ باللہ من ذالک 13 عورتوں کا ذانی قرار دیا گیا. تم کچھ نہیں کر سکے, تم جواب دے نہیں سکے, تم روڈ میں نکل نہیں سکے, تم دشمن کو سمجھا نہیں سکے. اور آج حالات میرے اور آپ کے سامنے ہیں, میں آگے کیا کہوں؟ غرض کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ نے کہا کنتم خیر امت, تم سارے کے سارے لوگ خیر امت ہو, بھلائی کا پیغام دینے والے ہو, اچھائی کا پیغام دینے والے ہو. کیوں تم کو دنیا میں نکالا گیا ہے؟ کس مقصد کے تحت دنیا میں نکالا گیا ہے؟ اخرجت للناس. اللہ اکبر, اتنا زبردست جملہ ہے کہ اللہ کی ذات پر ایک ایمان والا 100% یقین کرتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ اللہ جو مقدر میں میرے تو نے رزق لکھا ہے وہ مقدر میں میرے اس میں جو مل کر کے رہے گا. یہ ایمان والے کا جذبہ اور توکل ہوتا ہے. تم کو نکالا کیوں گیا ہے؟ پھر آخری امت کیوں بنایا گیا ہے؟ جو کام نبی کرتا کیا کرتے تھے, آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اب آپ کے بعد کوئی نبی دنیا میں آنے والے نہیں ہے. اب نبیوں کا کام انسانیت کو سدھارنے کا کام, توحید کے پرچم کو بلند کرنے کا کام, معبودان باطل کی توہین کرنے کا کام, خبر
उजागर करने का काम अगर कोई कर रहा है तो ये खैर उम्मत की जिम्मेदारी दी गई। क्या ये जिम्मेदारी मैं कबूल कर रहा हूँ? क्या जिम्मेदारी आप कबूल कर रहे हैं? नहीं, मेरी आंखों के सामने बनाए हुए बुतों की परस्तिश होती है। मैं कहता हूँ कि मामला उनका है भाई, हमारा क्या करना है? तबलीग के शोबे को अगर आप जाने होते या दावत की मेहनत पर आप काम करे हुए होते या दावत की जो है ना अहमियत पर आप जाने हुए होते या दावत का शोबा नबी की जिंदगी से कितना जुड़ा हुआ था, अगर ये मामला हम समझ सकते तो आज ये नहीं कहते कि ये उनका मामला है, ये हमारा मामला नहीं है। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी, ऐसा नहीं है दोस्तों। अगर आपकी आंखों के सामने कोई आदमी अल्लाह की जात में शिर्क अगर करता है, किसी और को अल्लाह के अलावा खुदा मानकर मांगने की कोशिश करता है, और जब वो करता है तुम निगाहों से उसे देखते हो और अनजान मारकर तुम जब चले जाते हो, तो अल्लाह उससे जैसी बात परस करता है तुमसे भी वैसी बात परस करने वाला इतना तय करके चले अल्लाह की बोली सत्रह उखरियतुल नास, तमाम इंसानियत की फिक्र करने के लिए तुम्हें दुनिया में आखिरत में भेजा है, आखिर में इसलिए भेजा है। और तुम पर यहां बैठने वाले कान खोल कर सुन लेना दोस्तों, पढ़ो कभी कुरान को समझ में आएगी बात कि यहां बैठने वाला हर मर्द, हर बूढ़ा आदमी, हर नौजवान पढ़ा लिखा अनपढ़, इस शोबे को मुकम्मल करना जरूरी है। हम क्या समझते हैं कि अल्लाह जो हुक्म दिया है वो इस्लाम के सिर्फ पांच फराइज है ना, तौहीद, नमाज, रोजा, ज़कात और हज, बाकी के जो अल्लाह ने हुक्म दिया वो क्या आता है, वो किस में जाता है, क्या नफिल होता है? नहीं अज़ीज़ान मोहतरम, ये पिल्लर ऑफ इस्लाम है, इसी में से निकले हुए शोबे है जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुझे और आपको हुक्म दिया। गर्ज कहने का मकसद, तुमको निकाला गया है सारी इंसानियत की फिक्र करने के लिए, तीन शोबे दिए गए जिसको पूरा करना मेरी और आपकी जिम्मेदारी है। टाइम नहीं बताया गया कि तुमको 24 घंटे में एक घंटा मिला तो काम करो, नहीं बताया गया। अगर तुमको आधे घंटे का टाइम मिला तो आधे घंटे में बताओ, नहीं बताया गया। तुम्हारे ऊपर जिम्मेदारी आयत कर दी गई, ये जिम्मेदारी को मुकम्मल करना, कबूल करना ईमान वाले की निशानी है। अल्लाह ने कहा तामरूना बिल मारूफ, अल्लाह अकबर, तुम लोगों को भलाई की तरफ बुलाते रहो, भलाई की तरफ दावत देते रहो, अच्छी बातों का तुम हुक्म देते रहो, मुनकर और बुराई से लोगों को रोकते रहो। अल्लाह अकबर, ये जिम्मेदारी के शोबे हैं जो मुझे और आपको 24 घंटे इस्तेमाल करते रहना है। लोगों से जहां कहीं हो, जहां किसी से मुलाकात हो जाए, उसके सामने अच्छाई की तरफ, लोगों को नेकी की तरफ बुलाने की जिम्मेदारी है। जहां कहीं बुराई होती हुई देखो उसको रोकना मुसलमानों की जिम्मेदारी है। मेरे और आपके आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि बुराई को रोकने का तरीकेकार क्या होना है, हमारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बुराई को कैसे रोका जाए? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन तरीके बताए, बुराई को रोकने के तीन तरीके बताए। पहला तरीका मेरे आका ने बताया, कहा अगर तुम्हारे पास बाजुओं में ताकत अगर है, हाथ से पकड़कर रोक सकते हो बुराई को, तो हाथों से रोककर बुराई को खत्म करो। अगर तुम हाथों से बुराई को नहीं रोक सकते तो कम जबान से बुरा कह के जो है ना तुम बुराई को रोका करो, और बुराई को तुम जबान से भी नहीं रोक सकते तो उस बुराई को कम से कम दिल में बुरा समझो। यह ईमान के आखिरी दर्जे की अलामत है। हुक्म दिया गया, समझा दिया गया, तरीका बता दिया गया बुराई को रोकने का, लेकिन क्या मैंने कभी बुराई का ताकुब किया है, बुराई का कभी पीछे की पीछा किया है? ये 24 घंटे की जिंदगी में कम से कम एक दो लोगों को बुराई से रोकने की कोशिश की है। सिगरेट पीने वाला मेरा दोस्त, गुटखा खाने वाला मेरा दोस्त, दर्दे का पान खाने वाला मेरा दोस्त, बेनमाजी मेरा दोस्त, कुरान नहीं जो पढ़ता वो मेरा दोस्त, नंगे नंगे तस्वीर देखता वो मेरा दोस्त, रात रात पर जागने वाला मेरा दोस्त, क्या हमने जिम्मेदारी कबूल करके इनसे बुराई को रोकने की कोशिश की? नहीं अज़ीज़ाने मोहतरम, आज शदीद ज़रूरत है कि मैं और आप बुराई को रोकने वाले बने, अच्छाई को कायम करने वाले बने। तीसरी जिम्मेदारी अल्लाह ने दी, तुम्मिनुना बिल्लाह, एक अल्लाह पर ईमान लाने के लोगों को दावत देना, समझाना, गैर हो या अपने हो, सभी को एक अल्लाह पर ईमान लाने की दावत देना, ये एक ईमान वाले की जिम्मेदारी दी गई। दावत और तबलीग के से जुड़ा हुआ एक बेहतरीन नुक्ता है अज़ीज़ाने मोहतरम, जिसने मुझे और आपको एहसास दिलाया गया। जरा गौर करो तो सही, कभी हमने अपने ये छोटी सी जिंदगी 40-50 साल 60 साल की जिंदगी
یہ مختصر سے زندگی کا جائزہ ہم نے کبھی لیا ہے کہ ایک دن میں اسلام کو بتاتے بتاتے میرے جسم سے کپڑوں کو پھڑا گیا ہو, یا اسلام کو سمجھاتے سمجھاتے میرے کھانے کے دانے پڑ گئے ہو, یا اسلام کو سمجھاتے سمجھاتے میری تجارت میں فرق آ گیا ہے. کیا یہ کبھی ہوا ہے میرے اور آپ کے ساتھ؟ ہرگز نہیں ہوا. اس لیے کہ ہم نے چھوڑ کے بیٹھے ہیں زندگی, اس زمرے کو میں نے اور آپ نے چھوڑ کے بیٹھے ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں کہ اسلام چل رہا ہے ویسے ہی چلتا رہے گا. ہرگز نہیں عزیزان محترم. آؤ میرے اور آپ کی آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے لیتے ہیں کہ دعوت و تبلیغ کا کام کتنا مشکل ہوتا ہے, اور یہ ذمہ داری کو مکمل کرنا نبیوں کی بھی ذمہ داری تھی, امتی کی بھی ذمہ داری ہے. آؤ میرے اور آپ کی آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم مکے کی سرزمین ہے, لوگوں سے ملاقات کر رہے ہیں, اسلام کی دعوت دے رہے ہیں, خطرناک حالات پیدا کیے جا رہے ہیں, ایسے حالات پیدا کیے جا رہے ہیں کہ انسان نبی کا نام لینا دشوار قرار دیا جا رہا ہے. جو کوئی معلوم ہوتا ہے کہ اسلام کی آغوش میں پناہ لیتا ہے اسے خطرناک جو ہے حالات سے دو چار ہو جانا پڑتا ہے. میری ماں سمیہ کی شرمگاہ میں پرچی مار کر شہید کر دیا گیا, میرے بلال کو لوہے کی سرا پڑھا کر ریت میں ڈال دیا گیا, میرے بن عمیر کے جسم سے کپڑوں کو کھینچ کر برہنہ مدینہ مکے کی گلیوں میں گھمایا گیا. غرض کہنے کا مقصد یہ ہے عزیزان محترم کہ حالات بڑے دردناک ہوتے ہیں, حالات بڑے خطرناک ہوتے ہیں, لیکن اللہ کی نصرت اور مدد ہمارے ساتھ ہوتی ہے. جو کوئی دعوت و تبلیغ کا کام کرتا ہے اللہ اس کی ذمہ داری لے لیتا ہے, جو کوئی دعوت و تبلیغ کا کام کرتا ہے اللہ اس کا شامل بن جاتا ہے. آج شدید ضرورت ہے عزیزان محترم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے کی سرزمین پر پیغام دلکشی پہنچا رہے تھے, لوگوں کو بتلا رہے تھے. کبھی وہ بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شکل میں کوئی مسلمان ہو رہا تھا تو کہیں طاقتور انسان کو اللہ کے نبی نے اللہ سے مانگا اور کہا اے اللہ اس سرزمین پر تیرے دین کا کام کرنا بڑا محال ہو رہا ہے, بڑا ہی تنگ ہو رہا ہے, دشمن ہمارے ساتھیوں کو وہاں کا عالم بہت برا بنا رہا ہے, اے اللہ ابو جہل یا عمر میں سے دو میں سے ایک کو اسلام کے لیے چن لے. اللہ اکبر. عزیزان محترم میرے نبی کی دعا اللہ کے عرش سے ٹکراتی ہے, اور اللہ رب العزت عمر بن خطاب کو نبی کی دعوت کے ضمن میں اسلام کا ایک سپاہی بنا دیتا ہے. کبھی عثمان بن عفان اسلام کے آغوش میں پناہ لیتے ہیں, کبھی خطاب بن الارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے آغوش میں پناہ لیتے ہیں. دھیرے دھیرے غریب غریب لوگ, کمسن لوگ, کمزور لوگ اسلام کے آغوش میں پناہ لے رہے ہیں. دشمن اپنے سن کے دروازوں کو کھلا ہوا, ہر طرف مسلمانوں کے خلاف ایک نعرے کستا ہوا, ان کے کھانے پینے کے نعرے کر رہا تھا, جانوں کی پڑے ہوئے تھی, جان بچانا بڑا مشکل تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے میرے ساتھیوں مشورہ کرنا چاہتا ہوں کہ طائف کی سرزمین کے لوگ زیادہ جانتے ہیں, مہمانداری میں بھی اعلیٰ صرف رکھتے ہیں, تم لوگ مجھے اجازت اگر دو تو میں طائف کے سرزمین پر جا کر وہاں کے کچھ قبیلوں کو اسلام سمجھاؤں گا, اور وہاں سے شاید ہمیں کچھ مدد مل جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے کی وادی سے نکلتے ہیں. آج کی تاریخ میں سڑک سے اگر آپ جاتے ہیں بہترین صاف سڑک, ایک دم کلین سڑک, آپ کو ذرا بھی دھکا نہیں لگے گا. 120 کلومیٹر کا راستہ آج سڑکوں سے چاہے تو ملتا ہے, لیکن 1400 برس پہلے کا ذرا تصور کر کے دیکھنا, آنکھ بند کر کے تصور دیکھنا, جب میرے اور آپ کیا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کی وادی چھوڑ رہے تھے, مکہ جیسے ہی ختم ہوتا ہے جو آسمان سے بات کرنے والے چوٹی نما پہاڑ موجود تھے, بڑے بڑے ٹیلے موجود تھے, ان ٹیلوں کو طے کرتے ہوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم انسانیت کی فکر میں نکل رہے ہیں, دعوت کے کام میں نکل رہے ہیں, اللہ کی طرف بلانے کے لیے نکل رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر بار کو چھوڑا, ساتھیوں کو چھوڑا, بیوی بچوں کو چھوڑا, اور انسانیت کے فکر کے میں دعوت اور تبلیغ کے کام کے لیے نکلتے ہیں, اور طائف کی سرزمین پر قدم رکھتے ہیں. دعوت کے کام کے لیے جب طائف کی سرزمین پر قدم رکھتے ہیں, وہاں کے جو لوگ تھے, وہاں کے جو ذمہ داران تھے, وہاں کے جو قبیلے کے سردار تھے, ان لوگوں کو اللہ کے نبی نے جمع کیا اور کہا کہ قبیلے کے سرداروں میں محمد ہوں. جیسے ہی یہ نام سننا تھا تینوں سرداروں نے نبی کے مخالفت میں نعرہ بلند کیا اور کہا کہ محمد ہم جانتے ہیں تو نے مکے کی سرزمین پر یہی کلمے کو بلند کر کے بھائی سے بھائی کو لڑایا ہے, ماں باپ سے اولاد کو لڑایا ہے, پڑوسی سے پڑوسی کو لڑایا ہے, ہمارا یہ علاقہ پر امن ہے, شانتی میں ہے, ہم نہیں چاہتے کہ
یہ کلمات یہاں کے لوگوں تک پہنچے اور یہاں کے لوگ اس کو سنیں, یہاں پر بھی افراط تفریح کا ماحول پیدا ہو, یہاں پر بھی دشمنیاں موجود ہو. ہم نہیں چاہتے تو یہاں سے نکل جا اور یہاں سے چلا جا. اگر یہاں سے نہیں جائے گا ہم تیری دقت اور حالت کو بنائیں گے جس کا تجھے اندازہ بھی نہیں ہوگا. اللہ اکبر. ذرا غور کرو عزیزان محترم, ذرا غور کرو میرے پیارے بھائیو, نبی کا مقصد کیا تھا؟ انسانیت سدھر جائے, ایک اللہ کی عبادت ہو جائے, توحید کا پرچم بلند ہو جائے, توحید کو ماننے والے لوگ بن جائے, جنت میں جانے والے بن جائے, جہنم سے بچنے والے بن جائے. میرے نبی کی سوچ و فکر تو یہ تھی. میرے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کوئی تجارت خاطرہ لے کر نہیں گئے تھے, کسی تجارت کو ڈبانے کے لیے نہیں گئے تھے, کسی کی تجارت کو ختم کرنے کے لیے نہیں گئے تھے. فکر میں گئے تھے کہ لا الہ الا اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچ جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابھی لوگوں سے کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کم سے کم ایک دفعہ میری بات کو تم سن تو لو. ظالموں نے کیا کیا عزیزان محترم؟ یہی دعوت و تبلیغ کا نام تھا. ان سرداروں نے کہا کہ وہاں کے ہمارا بچوں کو پیچھے لگا دیا اور کہا کہ ہر آدمی اپنے ہاتھ میں پتھر کو لے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم پر مارتا جائے. اللہ اکبر. میرے نبی کا مشن کیا تھا دوستو؟ دعوت و تبلیغ کا مشن تھا, ایک اللہ کی بات کو پہنچانے کا مشن تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے تمام کا تمام طائف کے قبیلے کے شریر بچے لوگوں کو لگا دیا گیا. ہر آدمی کے ہاتھ میں پتھر ہے, ہر آدمی پتھر مار رہا ہے. کبھی نبی کے سر پر پتھر لگتا ہے تو نبی کا سر سے خون کا فوارہ نکلتا ہے, کبھی پیٹ پر پتھر لگتا ہے, زخم نمودار ہوتے ہیں. وہ چہرہ جو اللہ نے بڑے اطمینان کے ساتھ بنایا تھا, بڑی خوبصورتی کے ساتھ بنایا تھا, جس میں کوئی نام نہیں لگایا جا سکتا تھا, جو چہرہ ایک نورانی چہرہ تھا, ہر آدمی دیکھ کر گھٹنوں کے سانوں بیٹھ کر اسلام میں داخل ہو جاتا تھا. لیکن آج معاملہ کیا تھا کہ نبی کے ساتھ وہ برتاؤ ہو رہا ہے, نبی کے ساتھ وہ برتاؤ ہو رہا ہے کہ نبی کے پتھر مارے جا رہے ہیں. پتھر آیا اور نبی کے چہرے انور پر لگا, گال پر پتھر لگا, گال پر زخم آئے اور خون کا ریلا بدن سے گرتا ہوا جوتوں میں جمع ہو رہا ہے. سر پر پتھر لگے, خون کا ریلا جوتوں میں جمع ہو رہا ہے. سینے پر پتھر لگے, زخم نمایا ہے. جسم سے ہر جگہ سے خون رس رہا ہے, جسم کے ہر حصے سے خون رس رہا ہے, چہرہ زخموں سے چور ہو گیا ہے. نبی کو چلا نہیں جاتا, زمین سے اٹھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم طائف کی اونچی پہاڑیوں تک چڑھ جاتے ہیں اور ایک پہاڑی پر میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دونوں ہاتھ چہرے کو لگا کر پتھر پر بیٹھ جاتے ہیں اور آسمان سے فرشتہ آتا ہے اور پہاڑوں پر اڑانے والا فرشتہ آ کر کہتا ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کا رب آپ کے حالات سے وقت بھی واقف ہے. اللہ چاہتا ہے یہ طائف کی سرزمین کے لوگوں جو دو پہاڑوں کے درمیان میں رہتے ہیں یہ پہاڑوں کو ملا کر چکی بنا دیا جائے اور ان کی نسلوں کو تباہ برباد کر دیا جائے. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحان اللہ العظیم. ایک دعوت کے کام کرنے والے کی صفت بھی میرے نبی نے زخموں سے چور ہوتے ہوئے سمجھا دی. پورے جسم کو زخموں میں لا کر میرے نبی نے سمجھا دیا اور کہا ان فرشتوں سے اے فرشتوں بات واپس چلے جاؤ, مجھے تمہاری کوئی ضرورت نہیں ہے. اللہ نے مجھے اسی کام کے لیے بھیجا ہے. میری بات کو کوئی سمجھ سکتا ہے؟ کوئی نہیں سمجھ سکتا ہے. آج کے لوگ میری بات کو نہیں سمجھ رہے ہیں, لیکن ایک وقت ایسا آئے گا کہ ان کے نسلوں میں سے ان کے خاندانوں میں سے لوگ مجھ پر ایمان لائیں گے. اور آج کی تاریخ میں زیدان محترم جو طائف کی سرزمین کا دورہ کرتے ہیں یا طائف کی سرزمین پر جو جاتے ہیں ان سے کبھی آپ پوچھ لینا کہ سارے کا سارا علاقہ مسلمانوں سے بھرا ہوا ہے. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحان اللہ العظیم. تو زیدان محترم یہی وہ دعوت کا کام تھا جو میرے نبی کو زخموں سے چور ہونا پڑا تھا, یہی وہ دعوت کا کام تھا جو میرے نبی کے بدن سے کپڑوں کو پھاڑے جا رہے تھے, یہی وہ دعوت کا کام تھا جو میرے نبی کے کھانے میں ریت بھر دی جا رہی تھی, یہی وہ دعوت کا کام تھا. ابھی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا چھوٹی سی بچی ہے, پڑوسی میں رہنے والے نبی کا چچا ابو لہب اس کی بیوی ام جمیل اسلام کے کٹر دشمن. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب باہر نکلتے اسلام کی باتوں کو پہنچانے کے لیے جب نکلتے, ام جمیل دیوار سے چھانپ کر دیکھتی کہ ان کا باپ گھر کے اندر نہیں ہے. فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا چھوٹی سی تھی, گھر میں رینگتی تھی, چلتی تھی, اور اس وقت میں جو وہ ظالم چاچی جو ہے وہ دیوار پھلانگ کر کے آتی اور اپنے ہاتھ میں کانٹے اٹھا کر لاتی اور فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پیروں میں کانٹوں کو چبا کر کہتی کہ تیرے باپ کی سزا تم کی اولاد کو دی جائے گی جس نے ہمارے مذہب پر انگلی اٹھائی, ہمارے بابوگام کے خلاف میں کہا, ہمارے اولیاء کے خلاف میں زبان اٹھایا,
لگائی جائے ہم اس کی سزا تم کو ضرور دے کر کے رہیں گے. عزیزان محترم, تعاون کے کام میں تکلیف ضرور آئے گی, لیکن یاد رکھنا کامیابی اتنی بڑی ملے گی جس کا اندازہ میں اور آپ نہیں کر سکتے. کامیابی اتنی بڑی ملے گی جس کا جو ہے شعور میرے اور آپ کو نہیں ہے, وہ جنت میرے اور آپ کے لیے جو ہے نا انتظار کر رہی ہے, جو اللہ کے راستے میں اپنے آپ کو کھپا دیتے ہیں, جو اللہ کے راستے میں اپنی گردنوں کو کٹا لیتے ہیں, جو اللہ کے راستے میں اپنے جسموں کو زخموں سے چور کر لیتے ہیں, جو اللہ کے راستے میں تکلیفیں برداشت کر لیتے ہیں, جنت کی ہوریں ان کا استقبال کرنے کے لیے تیار ہے دوستو. لیکن کہاں کب ہوگا یہ تمام معاملہ؟ آج میرے دل اور دماغ کے اندر دنیا کی محبت رچ اور بس گئی ہے, دنیا کی چاہت آ گئی ہے, ڈالر اور دینار اور تہمن اور پیر اور پیسے کی محبت میرے اور آپ کے سینے میں آ گئی ہے. ڈر لگتا ہے اس بات سے کہ کہیں میں اسلام کا پکا سچا سپاہی بن جاؤ تو کہیں میں بدنام نہ ہو جاؤں, اسلام کا پکا اور سچا سپاہی بن جاؤ تو تکالیف میرے گھر تک نہ پہنچ جائے, میں اسلام کا پکا اور سچا سپاہی بن جاؤ میرے کھانے کے دانے نہ پڑ جائے, میں اسلام کا پکا اور سچا سپاہی بن جاؤ میری تجارت کو نقصان نہ پہنچ جائے. یہ خوف ہے مسلمانوں کو جو آج ہم پیچھے ہو کر کے رہ گئے. آج ہم ہمارے پڑوس میں رہنے والے غیر مسلم کو کم سے کم اسلام کی دعوت نہیں دے سکے. اسلام کی دعوت کا پہنچا دینا ہماری ذمہ داری ہے دوستو. اسلام لانا یا نہ لانا وہ اللہ کے ہاتھ میں ہے, اسے اسلام سمجھا کر اللہ سے دعا کرنا ہے مجھے اور آپ کو کہ اللہ میں نے تیرے اور تیرے حبیب کا پیغام اس تک پہنچا دیا ہے, اب اس کے سینے کو تو اسلام کے لیے کھول دے کہ تو جانے اور تیرے بندے کا معاملہ. آپ کو سدھارنے کی ذمہ داری نہ نبی کو تھی نہ مجھے اور آپ کو ہے, کسی کو سدھارنے کی ذمہ داری نہیں ہے, پہنچانے کی ذمہ داری ہے. لیکن کیا میں اور آپ اسلام کی بات کو لوگوں تک پہنچا رہے ہیں؟ 24 گھنٹے کی زندگی میں سے حساب لو, لو جائزہ. وقت ہے آپ کے پاس, آج بھی وقت ہے آپ کے پاس, جائزہ لینے کی ضرورت ہے دوستو. اس وقت کے آنے سے پہلے جب کوئی کسی کا ساتھ دینے والا نہیں ہوگا, نرفرے میں آ کر سانس اٹک جائے گی, پجڑی سے پجڑی رگڑی جائے گی, زمین پر ایڑیاں رگڑتے رہو گے, اپنے اعمال کو یاد کرو گے, زبان سے کچھ بولنے کی کوشش کرو گے, بولنے نہیں آئے گا. اس وقت کے آنے سے پہلے آج عہد کر کے اٹھ کر کھڑے ہونا ہے مجھے اور آپ کو کہ اللہ بھٹکی ہوئی انسانیت تک اسلام کے پیغام کو پہنچا کر رہوں گا, اسلام کی بات کو پہنچا کر رہوں گی, اسلام کی بات لوگوں تک کہہ کر رہوں گی. اللہ تو میری مدد کے لیے شامل حال ہے, یہ اگر نعرہ بلند ہوتا ہے تو یاد رکھنا عزیزان محترم یہ قانون تو پاپڑ کے ہیں, بنتے رہیں گے بگڑتے رہیں گے, یہ قانون تو آتے رہیں گے اور جاتے رہیں گے, لیکن اسلام کا ایک قانون ہے, وہ قانون توحید کا قانون ہے, وہ قانون رسالت کا قانون ہے. اس قانون میں کوئی مائی کا لال تبدیلی نہیں کر سکتا. آج 1400 برس کا عرصہ گزر گیا, وہ قانون ہو بہو پوری دنیا میں ایک ہی ساتھ چلتا ہے, نہ اس میں امینڈمنٹ کرنے کی ضرورت ہے, نہ اس میں ترمیم کرنے کی ضرورت ہے, نہ قانون کو بدلنے کی ضرورت ہے. قانون اسی کا نام ہے کہ جو قانون بدلانا چاہے وہ قانون ہے. یہ کون سا قانون ہے کہ بنا کے 70 سال میں نہیں ہوا, اس قانون کو پھر تبدیل کرنے کی باری آ گئی. وہ قانون کی کیا اہمیت ہے جو قانون کو امام مانتی نہیں ہے؟ وہ قانون کے لوگوں کے پاس کیا اہمیت ہے جو قانون کے رکھوالے کو قانون کو نہیں مانتے؟ یہ قانون کی فکر چھوڑیے, یہ بنتے رہیں گے بگڑتے رہیں گے. میں اور آپ اگر انشاءاللہ العزیز اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لیا اور اللہ کے احکامات کو پورے کر لیا, نبی کی سیرت کو یہ 5.5 فٹ کے جسم پر میں نے اگر لاگو کر لیا, اپنے گھر میں اصلی اسلام کو داخل کر لیا, میری بیوی کو نمازی بنا دیا, میرے بچوں کو اسلام کا داعی اور مبلغ بنا دیا, میرے بچے اور بچوں کو اسلام کا حافظ اور عالم اگر بنا دیا, میرے گھر میں اسلام داخل ہو گیا, تو انشاءاللہ تعالی اللہ کا ایک وعدہ ہے. اس وعدے کے بعد شاید میں اپنی بات کو آج کے جمعے میں ختم کروں. یاد رکھنا دوستو, اللہ کا وعدہ میرے اور آپ کے وعدے کی جیسا نہیں ہوتا کہ صبح کو کر لیا تو میں نے رات کو وعدہ توڑ دیا, رات کو وعدہ کر لیا تو میں نے صبح کو وعدہ توڑ دیا. یہ وعدہ خلاف کی اللہ سے نہیں ہوتی. اللہ جو وعدہ کر لیا وہ قیامت کی صبح تک صحیح ہونے والا ہے, سچا ہونے والا ہے. ہر مسلمان اوپر ایمان
ایمان لانا چاہیے. تکمک والا ایمان رہے گا وہ مسلمان کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا. یقین کے ساتھ اللہ کی ذات پر بھروسہ کرنے والا وہ مسلمان وہ ایمان والا کامیاب ہو سکتا ہے. آؤ عزیزان محترم یہ دعوت و تبلیغ کے کام کو تم انجام دیتے رہو انشاءاللہ العزیز. پھر دیکھنا اللہ آسمان سے کامیابی کے دروازوں کو کھولے گا. اللہ نے مجھ سے اور آپ سے ایک وعدہ کیا ہے, ایک وعدہ کیا ہے کہ اللہ مجھے اور آپ کو کبھی ناکام ہونے نہیں دے گا. مجھے اور آپ کو اللہ کبھی ناکام ہونے نہیں دے گا. کب ہوگا یہ؟ وہ شرط بھی اللہ نے بتائی, تم ایک شرط کو مکمل کر لو, میں تمہیں کبھی زیر ہونے نہیں دوں گا, میں تمہیں کمزور ہونے نہیں دوں گا, میں تمہیں ہارنے نہیں دوں گا, میں تمہیں پریشان ہونے نہیں دوں گا. لیکن آج جو پریشانیاں آ رہی ہیں نا, وہ میرے اور آپ کے ہاتھوں کی کرتوتوں کا نتیجہ ہے, میرے بے عملی کے کرتوتوں کا نتیجہ ہے. اللہ نے کیا کہا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 کی آیت نمبر 145 میں اللہ نے بڑی تکلیف کی چوٹ پر اور بڑی بہترین بات کر دی, اور اللہ نے میرے ڈر اور خوف کو میرے ذہن سے نکال دیا, میرے عقیدے کو مضبوط کر دیا, میرے عزائم کو مضبوط کر دیا, پوری دنیا میں پہچان بنا دی, مجھے طاقت اور انسان قرار دیا, میری طاقت میں اللہ نے اور دوبالہ کر دیا, دشمن سے لڑنے اور بھڑنے کا سلیقہ میرے اندر اللہ نے سکھا دیا. کب ہوگا یہ؟ جب دل کی گہرائی سے قرآن کا مطالعہ کیا جائے اور دل کی گہرائی سے قرآن کو پڑھا جائے, اس کے بعد اللہ کا شکر ادا کیا جائے کہ اللہ تیری اتنی بڑی طاقت جو تمام کائناتوں کا مالک ہے وہ میرے ساتھ ہے, میرے ساتھ. اب میرا کوئی بال بانگا نہیں کر سکتا, مجھے کوئی اپنے گھر سے نہیں نکال سکتا, میرے ملک سے کوئی نہیں نکال سکتا انشاءاللہ. لیکن ایک شرط مکمل کرنا ہے, بغیر شرط کے اللہ کوئی بات نہیں کرتا. اللہ رب العزت نے کہا ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين. اللہ اکبر, کم سے کم یارو ٹھنڈے دل سے ان حالات کو سامنے رکھتے ہوئے اس ایک آیت کو بار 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 پڑھتے جاؤ اور اللہ سے محبت اپنے دل کے اندر پیدا کرتے جاؤ, پھر دیکھنا کہ آپ اکیلے آدمی پوری دنیا کے لیے سپر پاور بن جائیں گے انشاءاللہ. یہ ڈر اور خوف کا ماحول جو ہمارے چہروں پر آج نظر آ رہا ہے, یہ ڈر اور خوف کا ماحول جو ہمارے اندر آ گیا ہے, یہ خوف کا ماحول انشاءاللہ کل ختم ہوگا. اللہ رب العزت نے مجھ سے وعدہ کر لیا. اس نے دوست, اگر کوئی اچھا نیک آدمی ہوتا ہے وہ مجھ سے کسی قسم کا وعدہ کر لیتا ہے جس پر میں بھروسہ کرتا ہوں, تو میں پورے لوگوں سے کہوں گا کہ ہاں فلاں صاحب جو بہترین آدمی ہے مجھ سے وعدہ کر لیا میری مدد کرنے کا, میں پورے لوگوں کو بتاتا پھروں گا خواہ مدد پوری ہو یا نہ ہو. لیکن یہاں تو خالق کائنات اس سے میری مدد کرنے کا وعدہ کر رہا ہے, شرط لگا کر کر رہا ہے. عزیزان محترم آ جاؤ اسلام کی طرف دوست. اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ ولا تهنوا ولا تحزنوا. اللہ اکبر, تم غم مت کرو, ہمت مت ہارو, پریشان مت ہو, تم بزدل میں مت ہو, میں تم کو غالب کر کے رہوں گا. کس کا وعدہ ہے دوستو؟ یہ اللہ کا وعدہ, میں تم کو غالب کر کے رہوں گا. میری ایک شرط ہے کہ تم مومن بن جاؤ, تم مومن بن جاؤ, میں تمام خیموں پر تمام دنیا پر تم کو حکمرانی دے کر کے رہوں گا, تمہاری حکمرانی قائم ہو جائے, تم کو غالب کر کے رہوں گا. لیکن کہاں ہے دوست؟ جمعہ آتے ہی حجام خانے میں جا کر داڑھی موڑنے سے فرصت ہو تب نا, داڑھی اگر زیادہ بڑھ جائے تو کم کرنے کی فکر ہوتا نا, پیچوں کو ٹکنے سے اونچا میں نہیں کر سکتا, اذان ہوتے مسجدوں کو میں بھر نہیں سکتا, قرآن نہیں آتی تو میں قرآن سیکھ نہیں سکتا, پڑوسی کا حق میں ادا کر نہیں سکتا, بوڑھے ماں باپ کی مدد میں کر نہیں سکتا, اپنے گھر کی فکر میں کر نہیں سکتا, حلال کہہ کر سچ بول کر تجارت میں کر نہیں سکتا, مومن کیسے بنو گے دوستو؟ کیسے مومن بنو گے آخر؟ آج پوری دنیا, میں چیلنج کے ساتھ کہہ رہا ہوں, ایسی بات نہیں ہے, میں پورے چیلنج کے ساتھ یہ بات کہہ رہا ہوں کہ پوری دنیا آج تم پر نظریں لگائے بیٹھی ہے, ان حالات میں بھی کہہ رہا ہوں, میں ان حالات میں بے شمار علاقوں کا دورہ کر چکا ہوں, بے شمار مقامات پر اسی کالے قانون کے خلاف تقریریں بھی کر چکا ہوں. الحمدللہ میں نے جہاں جہاں گیا ہے وہاں غیر مسلم مجھ سے کہتے ہیں کہ مولانا صاحب بس ہماری کامیابی کا آپ ایک سہارا ہو. آپ سے مراد میں اکیلا نہیں, مسلم طبقہ, مسلم طبقہ, مسلم طبقے پر ہر قوم کا آدمی آج نظریں لگائے بیٹھا ہے,
کہتا ہے اپنے زبان سے ان کا یقین تو دیکھو, مسلمان کو اپنے آپ سے یقین ختم ہو گیا لیکن غیروں کو ہم پر یقین آ گیا. مسلم کہتے ہیں کہ اے مولانا صاحب اب آپ لوگ ہی ہو, آپ ہی ہو جو اپنے رب سے اپنے اللہ سے دعا کر کے ان ملک کے حالات کو بدل سکتے ہو, ہمارے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے, آپ لوگ دعا کرو اللہ آپ کا جو ہے نا آسمان سے فیصلوں کو بدلنے پر قادر ہے. یہ کون کہہ رہا ہے دوستو؟ غیر مسلم کہہ رہا ہے نا. لیکن کیا میں نے اپنے رب سے کبھی سجدے میں جا کر گڑ گڑا کر ناک کو رگڑ کر پیشانی کو رگڑ کر آنسوؤں کو بہار کر ان ظالموں کے خلاف میں نے کبھی بدعا کی ہے؟ نہیں. ظالم کی طرف ڈر اور خوف کے ماحول سے باہر رہ جاؤ, یاد رکھنا اس بات کو. ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں اس ممبر سے کہ ڈر اور خوف کے ماحول سے باہر آ جاؤ. یہ یقین کر لو اگر اللہ نے دنیا میں اگر ایک چاقو بنایا ہے جو شکیل احمد کی موت کا سامنے اگر ہے تو دنیا میں سے آ کر وہ چاقو مجھے موت کے کھاٹ اتارے گا. لیکن اللہ نے دنیا میں اگر کوئی چاقو میری موت کے لیے نہیں بنایا تو مائیکل لال کوئی مجھے مار نہیں سکتا انشاء اللہ. اگر یہ بندوق کی گولی میری موت کے لیے اللہ نے دنیا میں تیار اگر کر دی ہے, میرا توکل ہے یہ, اگر ایک بندوق کی گولی میرے لیے تیار ہو گئی ہے تو پورے مجمعے سے نکل کر وہ گولی مجھے آ کر کے لگے گی اور مجھے موت کے کھاٹ اتار دیا جائے گا. لیکن اللہ نے اگر میرے نام کی گولی اس دنیا میں پیدا نہیں کی ہے کوئی مائیکا لال چاہتے ہوئے بھی بندوق سے مجھے نہیں مار سکتا انشاءاللہ. یہ توکل اور یقین میرا اور آپ کا ہوگا تو اللہ آسمان سے فیصلوں کو صادر کرے گا انشاءاللہ. اٹھو, اسلام کا کام کرو, دعوت و تبلیغ کا کام کرو, قرآن کو بانٹو, قرآن کو لوگوں تک جو ہے نا پہنچاؤ, نبی کی سیرت پہنچاؤ. حیا علی السلام, حیا علی الفلاح کی آواز کے اوپر جس طرح سے جمعے کو بھرتے ہیں بنا مسجدوں کو, ویسے کم سے کم آدھی مسجد تو بھر دیا کرو. فجر میں کتنے لوگ ہوتے ہیں بھائی؟ 100, 200, 150. بعض مسجدوں میں تو 100 بھی ہونا مشکل ہے. پھر کہاں سے اللہ کی مدد آئے گی؟ کس سے مدد مانگ رہے ہو تم؟ جس کی بات کو تم پورا نہیں کرتے اس سے مدد مانگ رہے ہو تو ناممکن سی بات ہے. آؤ دعوت و تبلیغ کے طرف, آؤ اسلام کے طرف, آؤ توحید کے طرف, آؤ قرآن کے طرف, آؤ نبی کی سیرت کی طرف. اللہ سے دعا ہے اللہ رب العزت جو بھی کہا گیا ہے کہنے والے کو سننے والوں کو صحیح طور پر عمل کرنے کی توفیق دے. میرے پاس یا اللہ ہم نے نبی کی زندگی کے سبھی شعبوں کو تو لے لیا لیکن دعوت کے شعبے کو ہم نے چھوڑ دیا. میرے پاس کرو نگار یہ شعبہ بھی ہماری زندگی میں لا دے میرے غفور رحیم, اور ہم تمام کو داعی اسلام بنا دے میرے پاک پروردگار, مبلغ اسلام بنا دے میرے پاک پروردگار, ہر ایک کو اسلام سمجھا دے میرے غفور رحیم, قرآن کو لوگوں تک پہنچانے والا بنا دے میرے اللہ, حیا علی الصلاۃ حیا علی الفلاح پر مسجدوں کو بھرنے والا بنا دے میرے اللہ. یا اللہ بوڑھے ماں باپ دو اگر زندہ ہیں تو دونوں کے اتنے برکت دے کر جنت میں جانے والا بنا دے میرے اللہ. یا اللہ دونوں میں سے اگر ایک زندہ ہے تو ایک کی خدمت کرتے کرتے جنت میں جانے والا بنا دے میرے اللہ. یا اللہ دونوں زندہ تھے لیکن ان کی خدمت ہم نے صحیح طور پر نہیں کی, ان کی عزت ہم نے نہیں کی, ان کو کسی قسم کی تکلیف دے دی, کوئی تڑپا دیا میرے پاس پروردگار, اور دونوں کے دونوں اس دنیا سے چلے گئے ہیں اللہ, ان تو ان کی خبروں کو نور سے بھر دے میرے پاس پروردگار, ہر وقت ہر وقت انہیں چرم سکون عطا فرما میرے پاس پروردگار. یا اللہ ان کے گناہوں کو معاف فرما میرے اللہ, ان کی مغفرت فرما میرے اللہ, ان کی مغفرت فرما میرے اللہ, ان کی مغفرت فرما میرے اللہ. یا اللہ یا اللہ اب یہ قانون جو بننے جا رہا ہے ہم مانتے ہیں میرے پاک پروردگار, ہماری کمزوری ہماری کوتاہی ہے میرے غفور رحیم, لیکن اے میرے پاک پروردگار ہم نبی کے امتی ہیں اور ہمارے گناہوں سے زیادہ تیری رحمت کی چادر بڑی ہے. میرے پاک پروردگار ہم اپنی رحمت کی چادر میں ہمارے گناہوں کو سمیٹ کر اللہ یہ کالے قانون کو اس سرزمین سے ہمیشہ کے لیے ختم کروا دے. میرے پاک پروردگار جو سازشیں اسلام کے خلاف, مسلمانوں کے خلاف, علماء کے خلاف جو چل رہی ہیں, کیا اللہ سازشیں کرنے والوں کو تباہی کے دہانے پر پہنچا دے. میرے پاک پروردگار ہماری آنکھوں کو ٹھنڈک عطا فرما اللہ, ہمارے سینوں کو ٹھنڈک عطا فرما میرے اللہ. جو ظالم جو نا حکمران اس ملک پر مخت جو ہے مسلط کر دیے گئے ہیں اے اللہ ان کی حکومت کا تختہ اپنے طاقت سے الٹ دے. میرے پاک پروردگار ان کو زمین دوست کر دے میرے اللہ, جو انسانوں کے دشمن بنے ہوئے. میرے پاک پروردگار اے دعاؤں کے قبول کرنے والے ہماری دعاؤں کو قبول فرما. ربنا تقبل منا انک انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين.